سبب اللہ ہے، ہم وسیلہ ہیں، اللہ کا شکر ادا کرو، شکر سے نعمتوں میں اضافہ ہوتا ہے، دعا کرو کہ ایمان پر خاتمہ ہو، وہی قادر مطلق ہے۔ دوستوں میں یا دشمنوں میں سالوں گزر گئے جو کسی ایماندار کو آخری بار دیکھا ہے، ارطغرل سردار، میں آپ کا دوست تو نہیں بن سکتا، مگر دشمن ہونے کا احساس ضرور حاصل ہوا مجھے۔ تم کیوں مدد کر رہے ہو میری اس طرح؟ میں نے تمہارے بیٹے کو اغوا کیا، نہ جانے کتنی ہی بار تمہارے لیے موت کا جال بچھایا۔ اشہدو اللہ الہ الا اللہ، اشہدو اللہ الہ الا اللہ، و اشہدو انہ محمدن عبدہ و رسولہ، محمدن عبدہ و رسولہ۔